صلى الله عليك يا رسول الله. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة، المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. وہ پانچ ہیں جن سے کروں میں ہر وبا کا خاتمہ، المصطفى المرتضى حسنین بی بی فاطمہ. اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکمالہ، مولا علی شیر خدا کشف تجا بجمالہ. حسنین جان فاطمہ حسنت جميع خصاله، سيد محمد مصطفى صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. کبھی زخم دل کا سجا لیا، کبھی کوئی عشق بہا لیا، یہی حال تھا میرا روز و شب کہ نبی نے در پہ بلا لیا. جاتے ہوئے دیکھا ہے غریبوں کو مدینے، ہوں پاس کروڑوں تو بلائے نہیں جاتے. کہاں کا منصب کہاں کی دولت، قسم خدا کی یہ ہے حقیقت، جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں. جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے. صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ. اللہ کے جذبوں کو سلامت رکھے، اور ذرا بلند آواز سے کہہ دیں سبحان اللہ. اب بس قصیدہ برد شریف سے چند مصرے پیش کروں گا اور پھر اجازت لوں گا آپ سے، اور میں چاہوں گا کہ تمام احباب مل کر اس کلام کو پڑھیں. اگر یہ مکان کی قید، یہ زمانے کی قید سے ہم نکل جاتے، آزاد ہوتے، اور مجھے پچھلے کسی زمانے میں جا کر نعت پڑھنے کا موقع ملتا آج سے 500 سال پہلے، تب بھی قصیدہ برد شریف میں اگر عوام کے سامنے پڑھتا تو ہر شخص میرے ساتھ پڑھ رہا ہوتا. اس کو ایسی قبولیت اللہ تعالیٰ عطا فرمائی، ایسی مقبولیت عطا فرمائی، پوری دنیا میں پڑھا جاتا ہے اور بڑی محبت کے ساتھ پڑھا جاتا ہے. کوئی زبان ہو، کوئی خطہ ہو، بس حضور سے محبت کرنے والے جہاں ہوں. اور ان کی نشانی کیا ہے کہ جب حضور کا نام لیا جائے تو ان کے چہرے خوشی سے کھل جاتے ہیں. مل کر مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق خيرهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريق
الطين من عرب ومن عجم سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئے کہ اب تو اللہ کے گھر سے مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو شہ ہر دو سرا شریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر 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 خلق کلہم دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ تیرے رخ کی قسم آفاق ہاگر دیدم مہرے بتا ورزی غم بسیار خوبا دیدم لیکن تجھی سے دیگری نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا چند بدر شاہ شانی مکھ چند کے لاٹ نورانی کالی زلف اک مستانی مخمور اکھیں مد بھریا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کت مہر علی جتھ تیری سنا گستاخ سکھی کس جا اڑیاں حسینو مہجبینو نازنیوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ میرے مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی ہو الحبیب الذی ترجا شفاعتہ لکل حول من الاحوال مقتحم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کو دو تین شعر دو شعر پیش کر دیتا ہوں یہ جو ابھی ہمارے یہاں الحمدللہ رب العالمین اہل سنت و جماعت کے اندر خواتین کی آواز جو ہے نا وہ بھی عورت ہے چاہے وہ کوئی بھی خاتون خاتون ہے اس کی آواز عورت ہے ٹھیک ہے نا
تو ظاہر سی بات ہے بے علمی کی یا کم علمی کی وجہ کہہ لیں تو ہوتا ہے، اب حالات معاشرہ ایسا ہے، لیکن بہرحال شریعت تو اس کی اجازت نہیں دیتی. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری خواتین کو ان چیزوں کی سمجھ عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سمجھ کی کمی ہے اللہ تعالیٰ ان کو اور ہمت اور طاقت اور استقامت دے. آمین. درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. روشن سے رویت دو جہاں. مولانا جامی عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کی رویت سے دو جہاں روشن. اگلا مصرع انشاءاللہ خود سمجھ میں آئے گا. روشن سے رویت دو جہاں، اقصِ رخت خورشید و ماہ، اے نورِ ذاتِ کبریا، رخشاں توئی، آیاتِ قرآن اب رویت، آیاتِ قرآن یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ، ارحم لنا ارحم لنا، دست ہما بیچارا، داما توی داما توی، من آسیا من عاجزن، من بے قسم حال مرا، یا شافع روز جزا، یا شافع روز جزا، پرساں توی پرساں توی، چوما حدر عرض و سما، تابا توی تابا توی، رشک ملک نور خدا، رشک ملک نور خدا، انسان توی انسان توی، جامی ربت از چلوی. تھوڑی آواز نکالیں، اتنی کوئی ٹھنڈ کوئی ہے. نعرہ تکبیر. بچوں کی آواز زیادہ آ رہی ہے، بڑے میرے خیال میں کوئی استخارہ کر کے بولیں گے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت.